اورادفتحیہ یہ یتی کی تو میں بچا یتی چھو بوش اکدا مسجد نبویس مز بہت مدینہ پاکس مز صبح نماز پر بوگوس دور اکی جائے مز بکا تھوڑا آرام رسا اتے زوج میں اکی جائے آئے اخ نفر پتہ ز نفر پتر تو نفر ہاتھ جورا گئے جمع نفر ہاتھ گئے کیا گئے ہم کیا سنا جمع بد گوس ہم پر یہ اورا شریف گوس تو ترکی کیا پر لیکن کت کن پران ز چیز وچ میں اخ شور اور بین غلط پران بڑ دمدار آئسا ہر انسان پران بڑ حساب سے پتہ یل میں وچ تے دیت میں تمو تے اورا دک تو تے میں موجود یہ چھپیا مز مدینہ پاک سے مس اورا شریف کا چھپیا مس مدینہ پاک سے مس کیا چھپیا اورا چھپیا مدینہ یتھے تو میں نسخہ اگ دیت میں بوش مسجد نبویس مز پران یتھے لوکوں نوں پران چھ میں آج تے موجود پولیس وول آو تک پولیس وول سگ وچ تم آسان وچمت تم آسان پولیس وول نظر تھا تم آسان مولوی صاحب تم پولیس ویلی آسان اڑی کھین بس پران روز پاکس یور کن پکان چھس روز پاکس یور کن چھس پران پران سد نفر آہ کھا دن تھپ یم جب پب لگس کالس تہ دن تھپ اور پہ سن عربی پہ ماہاز خرافات یہ کیا خرافات پران سر بکواس پران یتھے ایم یہ وون مے کر تھپ ات جبس مے پتھر بہ بہرحال تو گئے ثہ کیاز وونو تس خراب ثہ کیاز دین مے کتاب مے درو نہ یلا پلا یہ ثہ کیاز وونت خرافات ات ثہ کیاز وونت بکواس یہ ہا ونان یتھ پہچان کو بوٹھت دوپن ہے مے وچ ایم برو اس کس تین پاکستان پران اسی کتاب تات مز اور یور لکھت مے دوپ یہ سوئی مے چھ غلط جواب یہ کیا مطلب کتاب رلیا سائز تہ وونت کس کت یہ تو گئی مسئلہ نہیں بر یل امس کہیں چلا یہ مدینہ یونیورسٹی فارغ علم تت وہ عربی کران وہ بت کران یور بلاغ یل امس کہیں چور ام ون اخ لفظ الافوا اللہ مے گئی غلطی بن معافی مے دی غلطی مے گئی کیا ام یل یا ای مے کیا کرو اس وہ نہ ٹھنڈ گسن سورے گئی ٹھنڈ مے بہ پتہ روڈ میں الگ سائڈس مے پارو یہ پاران اخ صفا سبحان اللہ الحمد للہ ات یہ خدا سے صفا تعریفات مز وہ یہ مسئلہ دن مے دے کتاب مز رٹ کیا دے تم سہم تم تور فکر ات مز کیا ہائے ہائے میان قشرس یہ تو روی نا امن رودے پاران الفاظ تھی گئی نا سیود اور وہ تورن فکر کیا ونان اوراد کس اِس